وفاقی وزیر قانون فروغ نسیم کی تجویز پر رہنما پیپلز پارٹی بھی میدان میں آ گئے۔ سعید غنی نے فروغ نسیم کی تجویز پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ آرٹیکل 149 میں ایسا کوئی اختیار نہیں کہ وفاق صوبائی حکومت سے کنٹرول لے۔ صوبائی حکومت کو وفاق کے ماتحت لانے کو کچھ نہ ملا تو یہ آرٹیکل 149 نکال کر لے آئے ہیں۔ سعید غنی نے کہا کہ امن و امان کی صورتحال یا معیشت کو نقصان ہونے کی صورت میں آرٹیکل 149 کام میں لایا جا سکتا ہے، لہٰذا کچرا، سیوریج، اس طرح کے دیگر مسائل آرٹیکل 149 کے زمرے میں نہیں آتے۔ وفاق کو سندھ حکومت ایک سال سے کھٹک رہی ہے، ان کو صوبائی حکومت برداشت نہیں۔ پنجاب میں امن و امان کی صورتحال زیادہ خراب ہے، وہاں 149 کا نفاذ زیادہ بہتر ہے۔ دوسری جانب گرینڈ ڈیموکریٹک الائنس کے سربراہ پیر پگاڑا کہتے ہیں وفاقی وزیر قانون بریسٹر فروغ نسیم کے بیان پر حیرت ہوئی ہے۔ جب پاکستان وجود میں آیا تو اس وقت کراچی دارالحکومت تھا۔ فروغ نسیم کو چاہیے کہ وہ دارالحکومت کو واپس لانے کا مطالبہ کریں۔